السلام علیکم ناظرین، ہم اس وقت موجود ہیں لاس اینجلس کے فیشن، نو ناٹ لاس اینجلس کے، عائشہ گیلانی کے فیشن مکہ پہ۔ استغفر اللہ، ایسا تو نہ کہو، صحیح تو بول رہا ہوں؟ تم جتنی دیر سے ہم لوگ یہاں پہ آئے ہیں، لنکس کے بارے سے زیادہ تم فوکس کر رہی ہو ادھر ادھر کی ساری دکانوں پہ۔ دیٹس ٹرو، میں ہر بندی کی جوتی دیکھ رہی ہوں، اینڈ آئی کین سٹیٹ وچ کلیکشن از فرام، ابھی ابھی میں نے ویلنٹینو کی اسپرنگ کلیکشن آف 2014 دیکھی ہے۔ ٹو بی آنیسٹ ود یو، میں نے لٹرلی اتنا فیشن، اتنے فیشن ایبل، اتنے اویئر لوگ اپنی زندگی میں نہیں دیکھتے۔ ایکچولی اسپیکنگ آف وچ، ویل کل تم میری چکن پاکس والی سٹاکنگز کا مذاق اڑا رہے تھے، اب پلیز ذرا اپنی انکل والی پینٹ کو ٹھیک کرو۔ کف اٹ، پلیز جسٹ کف اٹ اپ ا لٹل بٹ۔ ہاں اوکے، آئی ایم ٹرائنگ۔ مجھے اچھا، تم ابھی ہم لوگ، میں جب تک یہ کرتا ہوں آپ لوگ یہ کام کریں۔ آپ لوگ چل کے دیکھیں ایک اسٹریٹ میوزیشین جو یہاں پہ پرفارم کر رہے تھے، اور میں اور عائشہ ان کے پاس گئے تھے، اور ہم لوگوں نے ان سے بات کی اور پوچھا کہ ہاؤ ڈز اٹ ٹو پرفارم ان لاس اینجلس، لاس اینجلس سٹی آف اینجلز۔ ہمیشہ مجھے چھوڑ کے چلے جاتا ہے، اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں وہاں سے یہاں کیسے آ گئی ہوں۔ ایکچولی میں اپنے ٹیلیپورٹر مشین میں آئی ہوں، کیونکہ میں آپ کو لے کے آئی ہوں ٹو وینس بیچ، آپ کو ملوانے کے لیے وتھ اے میوزیشین دیٹ آئی ریئلی وانٹڈ یو ٹو میٹ۔ Thank you so much, Peter, for giving us your time. Well, thank you. It's my pleasure. Khurram ka to pata hi nahi hai, lekin maine socha ki main Peter se kuch baatein poochti hu. Peter, how long have you been in Venice Beach? I have played in Venice Beach for main yahan 25 saal se reh raha hu. Where were you before that? Where were you born? I was born in main Germany mein paida hua tha, uske baad yahan Venice aa gaya. کیونکہ یہ ایک ایسا شہر ہے جہاں آپ گلی کوچوں میں میوزک بجا سکتے ہیں۔ What is it that you love most about Venice Beach? The eclecticness of it. Yeah. The originalness of it. So many different مجھے یہاں فنکاروں کا جمع ہونا پسند ہے، یہاں بہت سے فنکار موجود ہیں، یہاں آپ کو بہت سے قسموں کا آرٹ ملتا ہے، مجھے موسیقی کے مختلف انداز پسند ہیں۔ So out of all the forms of music and art, why did you choose what you do? To escape, to run away. Yeah. Music is like a transport. میں نے میوزک کا انتخاب مسائل سے فرار اور پیچھا چھڑانے کے لیے کیا۔ آپ کو معلوم ہے کہ میوزک ایک طرح سے آگے بڑھنے کا ذریعہ ہے۔ میں ایک بوڑھا آدمی ہوں، اس وقت میری عمر 67 سال ہے۔ جب میں نے میوزک شروع کیا تو اس وقت میں صرف 11 سال کا تھا، اور جب میں نے سفر شروع کیا تو اس وقت میں 19 سال کا تھا۔ کیونکہ میرے ماں باپ کی ہر وقت لڑائی رہتی تھی اور یہ ایک دوسرے پر چیختے چلاتے رہتے تھے، میں نے اپنا گٹار اٹھایا اور گھر سے چل دیا۔ اس کے بعد میں مختلف لوگوں سے ملا اور ان کے ساتھ مل کر میوزک بجایا۔ آپ کو معلوم ہے کہ میوزک اپنے جذبات کے اظہار کا ذریعہ ہے۔ مثال کے طور پر، اگر آپ کو کسی پر غصہ آ رہا ہے تو وہ غصہ آپ اپنا گٹار بجا کر اتار سکتے ہیں۔ میں ایک لمبے عرصے سے گٹار بجا رہا ہوں۔ If you're mad, rather than beat up on your dog, you can beat up on your guitar. We don't want you beating up on your guitar. Right. But it's an old guitar, you know. Right. I've had it for a long time. So if you were to choose any highlights from your long career doing music, what would you say?
I played in Detroit City, Michigan for a long time. Okay. And that was sort of a... میں مشیگن کے شہر ڈیٹرائٹ میں لمبے عرصے تک گٹار بجاتا رہا ہوں. وہاں میں نے ایک بینڈ بنایا تھا جس میں ایک لڑکی گاتی تھی, میں بھی گاتا تھا. اس بینڈ میں ایک لڑکی ڈرم بجاتی تھی اور ہماری ٹیم میں کی بورڈ بجانے والا بھی تھا. اس زمانے میں ہم ہر ہفتے تقریباً $1,800 کما لیتے تھے. یہ 20 سال پہلے ایک بڑی رقم ہوا کرتی تھی. میرا ایک بیٹا ہے اور بیوی ہے جن سے میں بہت پیار کرتا ہوں, اور میوزک بدستور آج بھی میری روح میں شامل ہے. میں میوزک بجا کے اپنی مالی ضروریات بھی پوری کرتا ہوں. میرے گھر کا کرایہ کافی زیادہ ہے, اس طرح دوسرے اخراجات بھی ہیں. میں پرانے فرنیچر اٹھانے کا بھی کام کرتا ہوں, لیکن میری آمدنی کا بڑا ذریعہ میوزک ہے. شکریہ. میوزک میرا شوق ہے. میں یہاں کیوں آیا ہوں اس کی وجہ یہ ہے کہ جس علاقے سے میرا تعلق ہے وہاں کا درجہ حرارت 0 سے 42 درجے نیچے تک جاتا ہے. وہاں آپ اپنا گٹار نہیں بجا سکتے, لیکن وینس بیچ پر آپ ہر روز گٹار بجا سکتے ہیں. Yeah, we're from DC and in DC right now it's about 20 degrees and everyone's snowed in, so this weather is beautiful. یہاں کا موسم بہت اچھا ہے. میں ہر روز گٹار بجاتا ہوں, اور گٹار بجانے کے لیے میں اپنی بیوی کو گھر میں چھوڑ کر باہر نکل جاتا ہوں, کیونکہ میں ہر کمرے میں گٹار بجاتا ہوں اور میری بیوی کہتی ہے کہ بس کرو یا باہر نکلو. Tell me about where our viewers can find your music. Well, you can find me on آپ کو میری یہ سی ڈی فیس بک پر مل سکتی ہے. On Facebook. Beautiful way of looking at it. Thank you so much, Peter. Thank you. Thanks for taking out time for us. Beautiful music. So I see you've you met my friend Peter. کیسا لگا؟ Oh, really? اچھا لگا؟ This is the person who brought me here to see you, by the way. I've heard you before. It was great. Oh, thank you. تمہیں مزہ آیا؟ بہت مزہ آیا. کہا تھا نا کہ میوزیشن اچھا ہوگا. Yes, you were right, actually. ہمارے وہ ٹیلی پورٹ پہ بیٹھ کے واپس جائیں. All right, let's do it. Okay, so what are we doing now? We're going to say thank you to you. Oh, yeah, yeah, yeah. And I'll leave you with her because I got to run back out. Okay. All right. So I just thank you so much, Peter, again. Well thank you, darling. Thank you. True artist. Well, art is fun. Art is fun. تمہیں کیسی لگی اس کی پرفارمنس؟ بہت اچھی. کیا بات ہے, تو اب بریک پہ چلیں؟ ہاں, میں تمہیں اپنی گاڑی لے کے جاتی ہوں. یہ تمہاری گاڑی ہے؟ آف کورس یہ میری گاڑی ہے. چلو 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 نا. ڈرامے نہیں کر رہے, تمہاری گاڑی ہے. دیکھو میری گاڑی کتنی خوبصورت ہے کہ لوگ میری گاڑی کی تصویریں لے رہے ہیں. نہیں, تمہاری گاڑی ہے. آف کورس میری گاڑی ہے, کیا سمجھتے ہو؟ ہم بریک میں عائشہ کی گاڑی میں جا رہے ہیں اور عائشہ اتنی اچھی ہے کہ وہ مجھے ڈرائیو کرنے دے رہی ہے, تو میں اس طرح. نو, ویٹ ویٹ ویٹ. نو نو نو, دس از واٹ آئی ایم گونا ڈو. آئی ایم گونا گو فرام ہیئر. نہیں نہیں, میں جاتی ہوں. ایک بریک کے بعد, ایک بریک کے بعد, ایک بریک کے بعد, ایک بریک کے بعد. اب جائیں. ہاں, کچھ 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 کچھ. ایکچولی ہم ایک بہت اچھے فوٹوگرافر سے ملے جن کا نام ہے ایش گپتا, اور وہ ایک میڈیا گروپ اون کرتے ہیں جس کا نام ہے 838 اسٹوڈیو. یہ میں اردو میں نہیں کہوں گی بیکاز دیٹس ایکچولی دی نیم آف ہز اسٹوڈیو. اوکے, سو 838 نو 838 ایش گپتا. یا آئی تھنک ہی ول بی میڈ اگر آپ نے اس کا اسٹوڈیو کا نام اتنا غلط. اچھا, اوکے, میں نہیں لوں گا, تو پھر آپ ہی ان کو انٹرویو کر لیجیے گا. میں آتی تھی, میں کام کرتا ہوں, میں چکر لگاتا ہوں. اچھا, تو اب ہم بیٹھے ہوئے ہیں ایش جی کی پرائز پوزیشن 838 میں. ایش جی, واٹ از 838, ٹیل اس. یار, 838 واز اے کانسیپٹ جو کہ اس لیے بنایا گیا تھا کہ میں جب ایل اے موو کیا تھا, تو ایک تو آپ جانتی ہیں میں ہندوستان میں پیدا ہوا, بڑا ہوا, اور ہندوستان کے بعد نیو یارک بہت بڑا شوق بھی تھا کہ سب اب چائے بھی خود بنانی پڑتی ہے, اور کالج لائف میں اور سب اپنے آپ ہی خرید کے لانا پڑتا ہے, اوپر پہنچانا پڑتا ہے. سو بٹ اسٹل, کیونکہ اتنا زیادہ وقت نہیں گزرا تھا امیرکا میں, 2-3 سال ہی گزرے تھے, تو میں اپنی دنیا میں رہتا تھا. وین وی موو ٹو ایل اے, آئی تھاٹ یہ بڑا آسان کام ہے, اب تو کوئی بھی میرے کو, آئی ایم سو گریٹ اینڈ سو کوالیفائڈ, اینی بڈی ول ٹیک می, اور میرے کو کوئی پیسے کی بھی ضرورت نہیں ہے, تو میں کسی کے ساتھ لگ کے کام کر لوں گا. بٹ وین آئی ریچ ہیئر, آئی ریئلائز ایوری تھنگ واز اے کلوز ڈور.
there was no internet that time, so I at least sent, believe me or not, like 200 applications, got them printed and put them in envelope, put a stamp. Wow, not even a single. Much harder without internet. Yeah, well, you did it the hard way. Can you imagine? We didn't have cell phones too. So we like, so I just, and I was waiting that, wow, I'm going to get replies immediately. Mm-hmm. Believe it or not, 2 months passed by, nobody called me. Kisi ka jawab hi nahi aaya. And main talta rehta tha sadkon pe ki yes, jitne mere dream photographers hai wo yahan kaam kar rahe hain, and I want to learn with them and I want to work with them. Lekin sahab, koi sham tak koi jawab nahi, phir wahi MTV and ghar, and then I realized ki agar, yeah, it was tough. It was very tough for the morale and very tough for the like life too. As I was telling you, like, so after sending 200 applications, not even a single person replied back. Ek kabhi jawab nahi aaya. To us time maine realize kiya ki agar khuda ne chaha, kuch aisi cheez hui ki 5-10 aadmiyon ne kabhi mera kaam pasand kiya, to I will start a place which is going to be open to everybody who is creative, whose creativity or whose idea of being creative matches with mine, whatever. Mm-hmm. I did not know what is going to be in the future. Mm. But I always wanted to start a group of talented people who just fit each other's needs. So I always had this dream, utopic place in my mind, jahan par jitne bhi artist hain wo sab milte hon, baith ke kaam karte hon, ek dusre ke business mein madad karte hon, aur you know, they form a group. So it was almost like a search of a dream team. Meri mulaqat thi ek sahab se jo ki bahut خوبصورت فوٹوگرافر تھے, اور ان کو جو میں پروجیکٹ لے کے چلا تھا اپنی تازہ دلی کا, 838 میڈیا گروپ, ایک چھوٹی سی کمپنی, وہ میرے اسسٹنٹ تھے, انہوں نے میرے ساتھ کام سیکھا, اور جب یہ بات آئی کہ 838 کو کیسے آگے بڑھانا ہے, ہی آفرڈ ہمسیلف, ہی سے ایسا ہے کہ میری بزنس بیک گراؤنڈ ہے تو میں اپنی فوٹوگرافی کو کچھ دن کے لیے طاق پہ رکھ دیتا ہوں, میں کمپنی کو سنبھال لیتا ہوں. اور آج قریب 7-8 سال گزر چکے ہیں, وہ آج ہمارے پارٹنر ہیں. Ash says that you are the backbone behind everything that he does. Tell me about this. Is this true? Hello, Ayesha. Assalamu alaikum, everyone. Walaikum salam. Kya hal hai? Wow, you're very good. It's about all I know in terms of Urdu. That's all you need to know. But that's, I'm Alex, and, سات سال سے زیادہ عرصے سے ایلکس کا نام میری پہچان بنا ہوا ہے. ہم ایک میڈیا گروپ چلا رہے ہیں, ہم اس گروپ کے بانی ہیں, اور اس کے تحت ہونے والی ہر تخلیق اور جدت کے پیچھے ہماری کوششیں ہوتی ہیں. اگرچہ میں ایک فوٹوگرافر ہوں, لیکن میں اپنا یہ کردار اب زیادہ نہیں کر رہا. اس گروپ میں بنیادی طور پر میرا رول یہ ہے کہ یہ بزنس اچھے انداز میں چلتا رہے, ہر کام درست طریقے سے ہوتا رہے. اسی طرح مجھے ٹیکسوں اور انشورنس اور دوسری چیزوں کا بھی خیال رکھنا پڑتا ہے. He says that you sacrificed your own business to put this, you know, on top of your list. That's cool, yeah. ہاں, یہ صحیح ہے کہ میں نے اس کے لیے اپنا بزنس قربان کیا. حقیقت یہ ہے کہ وہ بہت ٹیلنٹڈ ہیں اور ان میں بہت سی صلاحیتیں موجود ہیں, اسی لیے میں نے سوچا کہ ہمیں ایک ٹیم بنا لینی چاہیے. اس سے ہم بہت کامیابیاں حاصل کر سکتے ہیں اور انڈسٹری میں اپنا مقام بنا سکتے ہیں. میں نے اپنے کریئر کا آغاز ایک فری لانس فوٹوگرافر کے طور پر کیا تھا, لیکن جب انہوں نے مجھے اپنے ساتھ شامل ہونے کو کہا تو مجھے بہت خوشی ہوئی, اور ہم نے مل کر اپنا میڈیا گروپ شروع کیا. What was it about Ash and his work that drew you to him? Well, you've met him, you know, you know what a what a personality he is. He's very charismatic. آپ انہیں مل چکی ہیں اور آپ کو معلوم ہے کہ وہ کیا شخصیت ہیں. He's just a very genuine, down to earth person. ان کی شخصیت بہت کرشماتی ہے اور وہ بہت ٹیلنٹڈ ہیں. اس کے ساتھ ساتھ وہ بہت جینیوئن اور کھرے انسان ہیں, اور وہ ہر ایک کا بہت خیال رکھتے ہیں. جس کسی کو بھی مدد کی ضرورت ہوتی ہے, وہ ان کی رہنمائی اور مدد کرتے ہیں. The celebrities that have come here, because maine suna hai ki yahan pe bahut bade bade naam aate hain. My first real big job was with Bruce Lee's daughter. Wow. So maine Bruce Lee sahab ke bare mein to suna tha, unki sahibzadi ke bare mein mere ko pata bhi nahi tha. We worked with a lot of American big names, like I worked with Ben Affleck, I worked with Elizabeth Shue, Elizabeth Shue's husband.
Have you heard about a group called Limbiscuit? Yeah, of course. We worked with Fred Durst and it was interesting. And then one day, one of my local friend here called me and she said she wants to bring a guest from Indian film industry to my house. Achha. So when the door was ringing and it was time for the evening, I opened the door and Gulshan was standing there with her. Wow. So I recognized him, so I greeted him and brought him in. And then he told me he really liked my work, he saw it in Beverly Hills. And he wants me to do something with it. What an honor. It was really, really a great surprise and honor. Mm. And then we got to know each other and he's the person responsible who literally brought me back to India and took me to Mumbai. Bhatt sahab ne ek chitti leke bheji mere ko and he said ki Ash tum kabhi Hindustan aao to milo humse. So ji jin ka ab to tumhe chalna hi padega. He has invited you. So main gaya unke paas aur unhone bhi yahi sawal kiya ki sahab itni dur aap kyon base hain ja ke. Maine kaha Bhatt sahab agar Hindustan mein rehte to shayad 10 saal aapse mulaqat bhi nahi hoti. You have to go that that's far true. To be visible, you know. Exactly. So people can see that. Like that's the reason billboards are a little higher, you know. So yeah. Everybody can see them. Thank you so much for having us here. We got to spend a day in the life of famous Ash Gupta. I really appreciate it. Thank you so much. You know, Ayesha, you're always welcome here. We've been having such a good time with you. I can't wait to show you what's next. Ek choti si break lekar wapas aaye aur main aapko dikhati hoon. I'm here with the band Sonic Ashtanga and Sirens of Dionysus. Imran, aap hi bataiye, what is that? It's two music projects, two music projects. And Sonic Ashtanga hai jisme humne kafi saalon se we've been working on. And Anton Pukshansky is a three-time Grammy winner and an amazing musical maestro. Ye do music projects hain. Ek project mein hum kafi barson se kaam kar rahe hain aur ye do dusre 3 Grammy Award jeet chuke hain aur music mein unka bada naam hai. Hum dono ne milkar is project par kaam kiya aur isme Makik Hasan, Sanam Marwi aur Rahat Fateh Ali Khan samet kai log sharik hue. Ye fehrist bahut lambi hai. Bahut se mumtaz aur maroof gulukar Azim Nakhmu ki takhleeq ke liye ek platform par jama hue. Hum apni pehli album release karne ke bahut nazdeek pahunch chuke hain. اس البم کو اس قابل بنانے پر کہ اسے فخر کے ساتھ دنیا کے سامنے پیش کیا جا سکے ہمارا کافی وقت لگ چکا ہے Sonic Ashtanga songs مگر یہ ہوا کہ جب when we started making music with Gabor it took on its own direction and interestingly enough the stuff that we've made has surprisingly اسی طرح ہمارا دوسرا میوزک پروجیکٹ ہے اسے شروع کرنے کا مقصد اپنے پہلے میوزک پروجیکٹ سونگ اشٹانگا کے گانوں کا ریمکس بنانا تھا لیکن جب ہم نے اس پر کام شروع کیا تو اس نے اپنی سمت خود متعین کر لی دلچسپ بات یہ ہے کہ اس سے جو میوزک تخلیق ہوا وہ امریکی ریڈیو سٹیشنز کے مین سٹریم میں شامل ہو گیا یہ ہمارے لیے غیر متوقع تھا کیونکہ ہم صوفی راگ بنانا چاہتے تھے اور اس کے لیے عالمی مارکیٹ موجود تھی اسی طرح ہمارے میوزک کے دونوں پروجیکٹ ایک دوسرے سے باہم مربوط ہیں ہمارے ریمکس گانے اپنی جگہ بنا رہے ہیں ہمارے اس ساتھی نے بہت شاندار کام کیا ہے جسے آپ نے کافی سنا ہوگا اب ہم کچھ نیا پیش کرنے پر کام کر رہے ہیں So it's a remix of what you... No, there's a few songs that are remixes of Sonic Ashtanga songs, but then there's other... اس میں شامل کچھ گانے سونگ اشٹانگا کا ریمکس ہیں جبکہ دوسرے گانے خود ایک وحدت اور اکائی ہیں یہ وہ گانے ہیں جو امریکن مین سٹریم میں کافی مقبول ہیں Welcome, both of you. Thank you for being here with us, Imran. First and foremost, how do you find the music that Imran brings? Or let's say we have heard growing up, generally, like the Pakistani Sufi fusion music. Like what's your sense? Peter Damian. I think I was, you know, not intimately... میں پاکستان کے روایتی میوزک کے بارے میں بہت زیادہ نہیں جانتا How so, by the way? How did that happen? لیکن میوزک میری زندگی ہے اور میرا پروفیشن ہے اور جہاں تک ممکن ہو میں اس کے ذریعے خود کو سامنے لانے کی پوری کوشش کرتا ہوں And this is back when you were still living in Russia, correct? No. I left Russia when I was 15 and while I certainly studied music جب میں نے روس چھوڑا تو میری عمر 15 سال تھی اس وقت میں صرف کلاسیکی روسی میوزک اور روایتی میوزک اور جیز میوزک اور دی بیٹلز بینڈ کے متعلق تھوڑا بہت جانتا تھا Oh, you can't go wrong with the Beatles. No, you really can't. And what did you think when you heard like Put a Mask?
پاکستانی میوزک. The first time you came, you know, میں نے بعد میں 1990 کے عشرے کے آخر میں ایک بینڈ کے ساتھ کام کیا. وہ لیٹن فیوژن بینڈ تھا. وہ کلاسیکی میوزک سے بھی آگاہ تھے. You bring the new mix, this separate entity that has come about. And what's your sentiment about the music per se? To be honest, for me, like, there's like no genres, like no any separated things. I really appreciate for everyone. Mere nazdeek mausiqi mein koi tafreeq nahi hoti. Main har tarah ke music ko pasand karta hoon, chahe wo classical ho ya wo pop music ho. Sachi baat ye hai ki isse pehle mujhe Pakistani music ke mutalliq کچھ بھی علم نہیں تھا. Very weird situation. Yeah, that's another thing I wanted to know, because a Russian and a Hungarian you're like the United Nations Pakistanis together. So we would also want to know, how did you guys come about? How did you meet? You know, from the first and the second. Well, Imran and I met in 2007. Uh-huh. And was it love at first sight? Okay. کیا آپ واقعی ایسا سوچتے ہیں؟ ہمارا ایک مشترکہ دوست تھا. وہ مشرق وسطی کے امور کا پروفیسر تھا اور اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک موسیقار بھی تھا. مارک اور میں نے اپنی عمر کا ایک بڑا حصہ میوزک پر صرف کیا تھا. سن 2007 میں انہوں نے مجھ سے کہا کہ ایک ایسا شخص موجود ہے جس سے تم لوگوں کو ضرور ملنا چاہیے. اس کا نام عمران ہے. وہ ایک اچھوتی قسم کے البم بنا رہا ہے اور آپ کو اس کا حصہ بننا چاہیے. آپ نے ہمیں اپنے بینڈ ممبر سے بھی ملوایا. تھینک یو سو مچ فار گیونگ اس دس ٹائم. بٹ بیفور وی گو وی وانٹڈ ٹو آلسو شو ایوریبڈی اینڈ یو نو دس ہاؤس. It's a work of art. It's beautiful. So every room has personality. And you know, thank you so much for jo aap log kehne ke liye. I mean, this is my creation as well. ناظرین، اس ایپیسوڈ میں ہم نے آپ کو ایک ورلڈ کلاس فوٹوگرافر سے ملوایا اور ہم نے آپ کی ملاقات ایک بہت ہی پرومیننٹ پاکستانی میوزیشین سے کروائی جن کا نام ہے عمران اور ان کے بینڈ کا نام آپ کو عائشہ پروناؤنس کریں گی کیونکہ میں وہ کرنا نہیں چاہتا. سونک اشتنگا. There you go. And اس کے علاوہ ہم نے آپ کو لاس اینجلس کے اور بھی کلچرل دیکھا. میں نے تمہیں کہا تھا نا کہ میں کلچرل پہ آگے میں رک گیا. But anyway, what you were saying? Sorry. I was saying before I was so rudely interrupted کہ میں نے کہا تھا نا کہ میں تمہارے کلچر میں اضافہ کروں گی. ہاں وہ تو تم نے ڈیفینیٹلی کہا تھا. میں یہ ان کچھ ایپیسوڈز کے اندر پہنچتے ویئر ڈو یو تھنک یو فائنڈ می؟ اب میں کہاں پہ آ چکا ہوں؟ Have I learned about... اگر تم نے 10 تک پہنچ رہے ہیں تم ابھی نیگیٹو 1 پہ. وہ میری گاڑی جا رہی ہے. وہ گاڑی میری ہے. بالکل میں اور آپ ساتھ ساتھ بالکل A1. ابھی چلیں اگر یہ کہیں تو کوئی بھی نہیں ہمیں لکھے گا. اچھا نہیں لکھیں گے. کیوں لکھیں گے؟ ہم دونوں آپ کے ساتھ ہم دونوں آپ کے ساتھ ایگزیکٹلی ان ٹچ رہیں گے ٹل نیکسٹ ایپیسوڈ. خدا حافظ. اچھا آپ کہاں جا رہے ہیں؟ کھانا کھانا. حضرت لکھی جائے.